अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? सब ठीक हैं, खैरियत से हैं। मैं आपका अपना जज्जे वाला और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जज्जे वाला। लास्ट टाइम मैंने आपको व्लॉग में बाकायदा स्क्रीन शॉट से तस्वीर से बताया था कि PSCA यानी कि पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी क्या चीज़ है, क्यों ज़रूरी है और ऐप को इंस्टॉल करने का तरीका क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं और इसकी जो फैसिलिटीज़ हैं उसको आप कैसे अवेल कर सकते हैं। आइए इसके साथ जुड़ा हुआ एक और मैसेज आप तक पहुंचाने के लिए मैं लाया हूं नया टॉपिक ई चलान। ई चलान होता क्या है और इसे पे कैसे करते हैं। अगर आपकी गाड़ी आपके नाम पे है और आप सेल कर चुके हैं तो उसकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल कैसे करवानी है। अगर वो किसी एक्सीडेंट में लॉस हो गई है यानी कि चलने के बिल्कुल काबिल नहीं रह गई, बिल्कुल बनने के काबिल नहीं रह गई, तो फिर उसको क्या करना चाहिए उसके लिए और रजिस्ट्रेशन उसकी भी कैंसिल करनी क्यों ज़रूरी है। आप मेरे साथ मिल के रहिए। तब तक आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं इस टॉपिक में बहुत ही अहम मालूमात के साथ। जी, तो मैं अभी आपको बता रहा था कि पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के साथ ये जुड़ा हुआ एक और बेहतरीन मैसेज जो आप लोगों की मुश्किलात में कमी कर सकता है और आपको काफ़ी सहूलियात दे सकता है। मैं बात कर रहा हूँ ई चलान की। ई चलान इलेक्ट्रिक चलान जो कि आपकी गाड़ियों के चलान, अब किसी भी शहर में आप जाते हैं तो वहाँ के सेफ सिटी कैमरेज़ जो आपको फॉलो कर रहे होते हैं, आपको देख रहे होते हैं एवरी टाइम आया कि आपकी नंबर प्लेट ठीक है, आपने सर पे हेलमेट रखा हुआ है, आप गाड़ी में बैठे हैं, बेल्ट लगाई हुई है। इसके बावजूद भी आपको चलान मौसूल होते हैं। अगर चलान मौसूल होते हैं या आप कानून को फॉलो नहीं कर रहे होते, चलान मौसूल होने के बाद उसे कैसे पे करते हैं और जब चलान मौसूल होते हैं तो कैसे होते हैं, ये आपको सारा कुछ बताता हूँ। सबसे पहले तो अगर आप किसी कानून को फॉलो कर रहे हैं, रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, तो वो चलान आपको मौसूल नहीं हो सकते क्योंकि आप अपना 100% दे रहे हैं। खुदा न करे आपने किसी सफ़र में गाड़ी में बैठे हुए गलती से या भूल जाने की वजह से बेल्ट नहीं लगाते, बाइक चलाते हैं तो हेलमेट यूज़ नहीं करते। हेलमेट होता है लेकिन आप अपने सेफ गार्ड में या अपने आगे टैंकी पे रख के लेके जा रहे होते हैं, या आपकी गाड़ी का लोड ओवर होता है, या आप की नंबर प्लेट्स जैली होती हैं, या वो कानून के मुताबिक नहीं होती, या आप कानून को सही तरह से फॉलो नहीं कर रहे होते, तो आपको इलेक्ट्रिक चलान ई चलान मौसूल हो जाता है। ई चलान जैसे ही मौसूल होता है तो उसके दो तरीके होते हैं। पहला तरीका आपको मैसेज मौसूल होता है। पहले होते थे ट्रैफिक वार्डन आपको रुकवाते थे, आपकी कॉपी, आपका लाइसेंस, आपकी हर चीज़ गाड़ी वगैरह चेक करते थे, फिर आपको उधर ही तहरीरी चलान देते थे जो कि आप उस चलान को लेकर बैंक जाते थे और बैंक में वो चलान जमा करवाते थे, आपका टाइम ज़ाया होता था। अब ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर सिटीज़ में सेफ सिटी के कैमरे लगे हुए हैं। कैमरों की फैसिलिटीज़ ये है कि आया कि कहीं रोड एक्सीडेंट हो जाता है या कोई वारदात हो जाती है आपके साथ, तो वो कैमरे आपकी मदद करते हैं। इसी तरह से अगर आप रूल्स को फॉलो नहीं करते तो कैमरे आपके लिए पूरी कोशिश करते हैं कि मजबूर कर देते हैं कि आप रूल्स को फॉलो करें। चलान मौसूल होते ही आपको मैसेज आता है कि जनाब आपको इतना चलान इस वजह से दिया गया है, या आपने हेलमेट नहीं पहना होता, सीट बेल्ट नहीं लगाया होता, नंबर प्लेट आपकी ठीक नहीं होती, सरकारी नहीं होती, या गाड़ी ओवरलोड होती है, या तेज़ रफ्तारी होती है, या आप कानून को फॉलो नहीं कर रहे होते, तो वो सारा आपको बता देते हैं। मैसेज मौसूल होता है। मैसेज मौसूल होने के बाद आप उस चलान को पे करते हैं। पे आप जायज़ कैश से भी कर सकते हैं, इजी पैसे से कर सकते हैं, किसी बैंक से भी कर सकते हैं। पहले होता था कि आपको मालूम नहीं होता था, जब रिटर्न कोई आपका चलान होता था आपको शुबा रहता था कि आया कि ट्रैफिक वार्डन की किसी पुलिस ट्रैफिक पंजाब पुलिस के मुलाजिम ने, ऑफिसर ने आपके साथ धोखा किया है। अब वो बातें नहीं रह गई। आपको चलान ऑनलाइन आते हैं
اور آپ اسے آن لائن ہی پے کرتے ہیں۔ میسیج اگر موصول نہیں ہوتا تو اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہوتی ہے کہ گاڑی آپ کے نام رجسٹریشن نہیں ہوتی۔ دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ گاڑی کو کوئی ڈرائیور استعمال کر رہا ہے۔ تیسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ موبائل اگر جائز میں آپ کا نمبر ہے، آپ اسے کسی دیگر نیٹ ورک میں کنورٹ کروایا ہوا تو اکثر اوقات میسیج نہیں ہوتا۔ اسے چیک کرنے کا آسان طریقہ ہوتا ہے، پنجاب پولیس کی ویب سائٹ میں گوگل پہ جا کر سرچ کریں گے، سرچ کرنے کے بعد یا پلے اسٹور سے ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں گے پنجاب پولیس، وہاں آپ گاڑی کے رجسٹریشن نمبر دیں گے اور اس کے علاوہ CNAC نمبر دیں گے اور نیچے کیچ جو کوڈ لکھا ہوتا ہے وہ آپ دیں گے تو آپ کا چلان آپ کو موصول ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا کہ کتنا چلان ہے اور کیوں ہوا ہے، کس لیے ہوا۔ یہ جو تھا چلان کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا۔ اب آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک گاڑی آپ کے استعمال میں بالکل نہیں ہے، آپ اسے سیل کر چکے ہیں یا کسی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے وہ لاس ہو چکی ہے، بالکل ناکارہ ہو چکی ہے، نہ بن سکتی ہے نہ چل سکتی ہے، اس کو آپ اکثر اوقات کباڑے میں یا کسی ایسی جگہ پہ سیل کرتے ہیں جو پارٹس میں سیل ہوتی ہے، تو اس کا جو آپ کو نقصان ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے پارٹس کسی دیگر گاڑی میں لگتے ہیں جیسے کہ انجن نمبر، چیسن نمبر وغیرہ، تو وہ چلان آپ کو موصول ہوتے ہیں۔ یا کسی وہ گاڑی جس میں وہ استعمال ہوتے ہیں وہ کسی واردات میں، ڈکیتی، اغوا کے واردات میں، قتل کے واردات میں، ایکسیڈنٹ کے واردات میں استعمال ہوتی ہے تو وہ آپ کے لیے سب سے پہلے نقصان دہ ہے۔ گاڑی کی رجسٹریشن جب آپ سیل کرتے ہیں یا آپ بائی کرتے ہیں تو اپنے نام کروانا یا کینسل کروانا کیوں ضروری ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاؤں گا کہ جب آپ کوئی گاڑی خرید کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ اسے اپنے نام پر کروائیں۔ اپنے نام پہ کروانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ گاڑی کی کاپی لیں اوریجنل اور اپنے قریبی تھانہ پر جائیں۔ تھانہ پر جانے کے بعد ان کو بتائیں کہ یہ میری گاڑی ہے، انجن نمبر، چیسن نمبر، رجسٹریشن نمبر یہ ہے، اس کو میں اپنے نام پہ کروانا چاہتا ہوں، لہٰذا مجھے رپٹ دی جائے۔ رپٹ کے لیے پہلے آپ کو بہت ساری مشکلات جھیلنی پڑتی تھی، جیسے کہ آپ کے بار بار تھانے پہ چکر لگتے تھے، اب وہ چکر بالکل نہیں رہ گئے۔ آپ فرنٹ ڈیسک پہ جائیں گے، پنجاب پولیس کے فرنٹ ڈیسک پہ جائیں گے، آپ ان کو بتائیں گے کہ یہ میری گاڑی ہے، اس کی رجسٹریشن میں اپنے نام پہ کروانا چاہتا ہوں، لہٰذا مجھے ایک رپٹ بنا کے دیں۔ اس رپٹ کو لے کے آپ نے جانا ہے ایکسائز آفس۔ ایکسائز آفس جا کے آپ اپنے نام کا چلان پے کریں گے اور آپ کو نیا رجسٹریشن نمبر اور نئی نمبر پلیٹس آپ کو دے دی جائیں گی۔ کاپی جو ہوتی ہے وہ آپ کو 2 مہینے کے بعد تقریباً مل جاتی ہے۔ یہ تھی گاڑی کی رجسٹریشن۔ اب میں بتا رہا ہوں کہ اس کو کینسل کروانا کیوں ضروری ہے۔ جب کوئی گاڑی آپ اپنے نام کرواتے ہیں اور بعد میں اس کو سیل کر دیتے ہیں، سیل کرنے کے بعد اس کو اپنے نام سے ہٹاتے نہیں ہیں۔ جو بندہ خرید کرتا ہے تو اس کو وہ اپنے نام رجسٹر نہیں کرواتا، جیسے وہ یوز کرتا ہے تو چلان اس کے آپ کو موصول ہوتے ہیں، اس سے آپ کو پریشانی ہوتی ہے۔ اس پریشانی سے بچنے کے لیے طریقہ کار وہی ہے جو ابھی نام کروانے کا تھا، وہی بتا رہا ہوں۔ ایک آپ آن لائن اسٹامپ لیں گے، اسٹامپ میں آپ تحریر کروائیں گے کہ انجن نمبر، چیسن نمبر فلاں تھا، رجسٹریشن نمبر فلاں تھا، اور یہ یاد رکھیے گا جب آپ گاڑی سیل کرتے ہیں تو اپنے پاس اس کی رجسٹریشن نمبر، چیسن نمبر، انجن نمبر کی کاپی رکھنی ہے تاکہ آپ اسے کینسل کروا سکیں۔ وہ جب آپ اسٹامپ میں درج کروائیں گے ویسے ہی تھانے پہ جائیں گے، فرنٹ ڈیسک والے بھائی، محرر بھائی، منشی بھائی کو آپ کہیں گے، وہ آپ کو رپٹ بنا کے دیں گے۔ رپٹ آپ اسٹامپ کے ساتھ لے کے جائیں گے ایکسائز آفس اور وہ جا کے ان کو بتائیں گے کہ گاڑی میں نے سیل کر دی ہے لیکن چلان مجھے موصول ہو رہے ہیں، وہ کینسل کر دیں گے آپ کی رجسٹریشن۔ آیا کہ اگر کوئی بندہ آپ کے ساتھ فراڈ کرتا ہے، آپ کو دھمکیاں دیتا ہے، پہلے یہ ہوتا تھا چند دن پہلے کہ گاڑی جب آپ سیل کرتے تھے تو آپ اگلے بندے کو ٹچ کرتے تھے کہ برائے مہربانی اپنے نام پہ کروا لیں، ٹھیک ہے۔ وہ کہتا تھا کہ میں نہیں کروا سکتا، آپ اسے بائیو میٹرک پر مجبور کرتے تھے لیکن وہ آپ کو دھمکی آمیز میسیجز موصول ہوتے تھے۔ اب وہ سارا کچھ ختم ہو چکا ہے۔ آپ ایکسائز آفس میں جو بھی ڈاکومنٹس میں نے بتائے ہیں لے کے جائیں گے، یہ آپ کو بنا کے دے دیں گے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ ایسے ہی بہترین میسیجز کے لیے، معلوماتی میسیجز کے لیے میرے ساتھ جوڑ کے رہیے۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، رمضان شریف ہے، روزے سارے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا نگہبان، سلامت رہیں۔ پاکستان زندہ باد، پنجاب پولیس پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔